السلام علیکم، ویلکم ٹو اور یوٹیوب چینل وی تھری ڈاکٹرس۔ تو ابھی میں جا رہا ہوں، کالج میں قوالی نائٹ ہے، آج اسپورٹس ویک کی کلوزنگ سیرمنی تھی اور ابھی قوالی نائٹ ہے، تو قوالی نائٹ کے لیے ابھی جائیں گے، تو آپ کو بھی ساتھ لے کے چلتے ہیں۔ آج کی بات دل نہیں ہوگی، یہ ملاقات دل نہیں ہوگی، ایسے بادل تو پھر بھی آئیں گے، ایسی برسات پھر نہیں ہوگی۔ نہیں آپ تو بے وفا اور ستمگر ہیں۔
सुनना है।